ہم لوگ اپنی گاڑی میں نجف اشرف سے کربلا کی دوری طے کر رہے ہیں اور یہ 90 کلومیٹر کی دوری ہے اور یہاں دونوں طرف یہ امام باڑے بنے ہوئے ہیں اور یہ یہاں سے لوگ پیدل چلیسویں کے موقع پہ اس راستے سے گزرتے ہیں اور یہ سارے امام باڑے میں لوگ رہتے ہیں، کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، پیر ہاتھ دباتے ہیں، اس کے لیے وہ ظاہر کو بہت بلند سمجھتے ہیں کہ ان کی خدمت کر کے ہم اپنا رتبہ بلند کریں گے اللہ کی نظر میں اور مولا کی نظر میں۔ اس لوگ اپنی گاڑی پر ہیں اور یہ ہمارے زائرین ہیں۔ ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ لوگ پیدل چلتے ہیں اور یہ جو پیلرس ہیں، اس پیلرس پہ نمبرنگ دیے ہوئے ہیں، 1452 نمبر ہے نجف سے کربلا تک، 551 ابھی کراس کر رہے ہیں اور کوئی بھی بھول نہیں سکتا اس نمبرنگ کی وجہ کر۔ جماعت کی نماز ایک کربلا میں ہوتی ہے اور مائک لگے ہیں، وائی فائی لگا ہے، دوا کا انتظام ہوتا ہے۔ یہ دنیا میں کہاں ملے گا، اس طرح کی محبت، یہ قربانی، جذبہ، یہ قوت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ سارے حسینیہ، یہ ہمارے امام باڑے کو کہتے ہیں۔ یہ لوہے کے جو فریم ہیں اس میں خیمے لگ جائیں گے۔ امام حسین کی تصویر اور حضرت علی کی تصویر کوفے اور کربلا میں جا بجا نظر آئیں گے، یہاں تک کہ بس ٹرک والے بھی یہ تصویر امان کے طور پہ اپنی گاڑی میں لگا کے چلتے ہیں۔ یہ پولیس اسٹیشن، پولیس کا اسٹینڈ ہے یہ۔